أَتَوْا يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں محمد عامر. آج محرم الحرام کی اہمیت اور فضیلت کے بارے میں بات کرنے کے لیے میں حاضر ہو چکا ہوں. حج کے ایام ختم ہونے کے بعد اب جس چیز کا انتظار تمام امت مسلمہ کو ہے وہ ہے محرم کا مہینہ. اس مہینے کی اہمیت و فضیلت کے بارے میں جاننے کے لیے اگر ہم قرآن اور احادیث کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں صحیح طریقے سے اس کی اہمیت اور فضیلت کے بارے میں معلوم ہوتا ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اس کے فضائل اور اس کی اہمیت کے بارے میں کیا کیا باتیں بتائی گئی ہیں. اللہ رب العزت نے اپنی کامل قدرت سے بے شمار مخلوقات پیدا کی ہیں اور ہر مخلوق میں کسی نہ کسی کو چن کر با اختیار بنا کر اپنی تمام مخلوق پہ فوقیت دی، جیسا کہ فرشتوں میں سے چار فرشتے معتبر ہیں، انسانوں میں سے رسول بنائے جبکہ رسولوں میں سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو برتری عطا فرمائی اور رحمت للعالمین کے لقب سے نوازا. زمین میں مساجد کو اختیار دیا جبکہ مساجد میں بیت اللہ شریف کو رحمت الہی کا مرکز قرار دیا ہے. کلام میں سے قرآن شریف کو کلام الہی کا لقب دے کر عزت بخشی ہے. ایام میں جمعۃ المبارک کو مبارک دن قرار دیا جبکہ راتوں میں لیلۃ القدر کو چنا. اسی طرح مہینوں میں چار مہینوں کو خاص فوقیت دی جن میں محرم الحرام بھی شامل ہیں. یقیناً محرم الحرام کا مہینہ عظمت والا اور بابرکت مہینہ ہے. اسی ماہ مبارک سے ہجری سال کی ابتدا ہوتی ہے اور یہ ان حرمت والے مہینوں میں سے ہے جن کے بارے میں اللہ رب العزت کا فرمان ہے، یقیناً اللہ تعالیٰ کے ہاں مہینوں کی تعداد 12 ہے اور یہ تعداد اسی دن سے ہے جب سے آسمان و زمین کو اس نے پیدا فرمایا تھا. ان میں سے چار حرمت و ادب والے مہینے ہیں. تم ان مہینوں میں اپنی جانوں پر ظلم و ستم نہ کرو. اور ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سال کے 12 مہینے ہیں جن میں سے چار حرمت والے ہیں، تین تو مسلسل ہیں، ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اور چوتھا جمادی الاخرہ اور شعبان کے مابین رجب کا مہینہ ہے. محرم کو محرم اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ حرمت والا مہینہ ہے اور اس کی حرمت کی تاکید کے لیے اسے محرم کا نام دیا گیا ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ فرمان، تم ان میں اپنی جانوں پر ظلم و ستم نہ کرو، اس کا معنی یہ ہے ان حرمت والے مہینوں میں ظلم نہ کرو کیونکہ ان میں گناہ کرنا دوسرے مہینوں کی بنسبت زیادہ شدید ہے، زیادہ سخت ہے. اور ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے اس آیت کے بارے میں مروی ہے، تم ان سب مہینوں میں ظلم نہ کرو، اور پھر ان مہینوں میں سے چار کو مخصوص کر کے انہیں حرمت والے قرار دیا اور ان کی حرمت کو بھی بہت عظیم قرار دیتے ہوئے ان مہینوں میں گناہ کا ارتکاب کرنا بھی عظیم گناہ کا باعث قرار دیا اور ان میں اعمال صالحہ کرنا بھی عظیم اجر و ثواب کا باعث بنایا. آیت کے اسی حصے کے تعلق سے قتادہ رحمہ اللہ تعالی بیان کرتے ہیں، حرمت والے مہینوں میں ظلم و ستم کرنا دوسرے مہینوں کی بنسبت یقیناً زیادہ گناہ اور برائی کا باعث ہے. اگرچہ ہر حالت میں ظلم بہت بڑی اور عظیم چیز ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالی اپنے امر میں سے جسے چاہے عظیم بنا دیتا ہے. دوسری جگہ انہوں نے فرمایا، بلا شبہ اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے مخلوق میں سے کچھ کو اختیار کر کے اسے چن لیا ہے، فرشتوں میں سے بھی پیغمبر چنے اور انسانوں میں سے بھی رسول بنائے، اور کلام سے اپنا ذکر چنا
اور زمین سے مساجد کو اختیار کیا، اور مہینوں میں سے رمضان المبارک اور حرمت والے مہینے چنے، اور ایام میں سے جمعہ کا دن اختیار کیا، اور راتوں میں سے لیلۃ القدر کو چنا۔ لہذا جسے اللہ تعالیٰ نے تعظیم دی ہے تم بھی اس کی تعظیم کرو، کیونکہ اہل علم و فہم اور حل و عقد کے ہاں امور کی تعظیم بھی اسی چیز کے ساتھ کی جاتی ہے جسے اللہ تعالیٰ نے تعظیم دی ہے۔ یقیناً محرم الحرام عظمت والا اور بابرکت مہینہ ہے۔ اسلامی تقویم کا آغاز محرم الحرام سے ہوتا ہے۔ محرم الحرام کے مہینے میں کثرت سے روزے رکھنے کے بارے میں بھی بتایا گیا ہے اور اس کی فضیلت واضح کی گئی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان المبارک کے بعد افضل ترین روزے اللہ تعالیٰ کے مہینے محرم الحرام کے روزے ہیں۔ ملا علی قاری رحمہ اللہ کا قول ہے، ظاہر یہ ہے کہ یہاں سب حرمت والے مہینے مراد ہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت ہے کہ آپ نے رمضان المبارک کے علاوہ کسی بھی مہینے کے مکمل روزے نہیں رکھے، لہٰذا اس حدیث کو محرم میں کثرت سے روزے رکھنے پر محمول کیا جائے گا، نہ کہ پورے محرم کے روزے رکھنے پر۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہی جگہ اور زمانے و اوقات سے جو چاہے اختیار کر لیتا ہے۔ عیسی بن عبد السلام رحمہ اللہ تعالی کہتے ہیں، جگہوں اور زمانے کی فضیلت دو قسموں کی ہوتی ہے، ایک قسم تو دنیاوی اور دوسری دینی ہے، جو اللہ تعالی کی طرف لوٹتی ہے جس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر ان اوقات اور جگہوں میں عمل کرنے والوں پر اجر و ثواب کو بڑھا دیتا ہے۔ مثلا رمضان المبارک کے روزوں کو باقی سارے مہینوں کے روزوں پر فضیلت حاصل ہے، اور اسی طرح عاشورہ کے دن روزہ رکھنے کی فضیلت ہے، تو اس کی فضیلت اللہ تعالیٰ کی جود و سخا اور اپنے بندوں پر احسان کی طرف لوٹتی ہے۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چار چیزیں نہ چھوڑا کرتے تھے، ان میں سے ایک عاشورہ کا روزہ ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی دن کے روزے کا دوسرے عام دنوں کے روزوں پر افضل جاننے کا ارادہ کرتے ہوئے نہیں دیکھا، جس طرح یوم عاشورہ اور ماہ رمضان کا اہتمام کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ عاشورہ محرم محرم الحرام کی دسویں تاریخ کا نام ہے، اور محرم الحرام کے پورے مہینے میں جو تقدیس آئی ہے، اس کی جو تقدس بیان ہوئی ہے، وہ اس تاریخ اور دن کی وجہ سے ہے، اور اسے مقدس جانتے ہوئے گزشتہ آسمانی مذاہب سے تعلق رکھنے والی قومیں بطور شکرانہ اس کا روزہ رکھتی رہی ہیں۔ رمضان المبارک کے روزوں کی فرضیت سے پہلے شریعت اسلامیہ میں بھی بطور فرض عاشورہ کا روزہ رکھا جاتا رہا ہے۔ رمضان المبارک کے روزوں کی فرضیت کے بعد عاشورہ کے روزے کی فرضیت تو منسوخ ہو گئی، لیکن عاشورہ کے دن کی تقدیس برقرار رہی ہے۔ چنانچہ یہ فرما دیا گیا کہ اب جس کا دل چاہے اس دن کا روزہ رکھے، اور جس کا دل چاہے اسے ترک کر دے۔ مدینہ منورہ میں ہجرت کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ بات لائی گئی کہ مدینہ منورہ کے یہودی عاشورہ محرم کا روزہ رکھا کرتے تھے۔ جب ان یہودیوں سے اس روزے کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے یہ بات بتائی کہ ہمیں فرعون سے نجات اسی دن حاصل ہوئی تھی، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی اس نعمت کے شکرانے کے طور پر ہم اس دن کا روزہ رکھا کرتے ہیں۔ دین اسلام چونکہ ایک مستقل مذہب ہے، اور اس مذہب نے اپنے سے پہلے کے مذاہب کی چند باتوں کو بھی اپنے اندر سموتے ہوئے ان مذاہب کو منسوخ کر دیا ہے، ان کے ماننے والوں کی مخالفت کا حکم دیا ہے، تاکہ ان مذاہب سے یہ مذہب ممیز و ممتاز ہو جائے۔ لہذا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات اشارت فرمائی کہ آئندہ سال 10 محرم الحرام کے روزے کے ساتھ میں 9 محرم الحرام کا روزہ بھی اگر اس دنیا میں رہا تو ضرور رکھوں گا۔ چنانچہ اس ارشاد مبارک کی روشنی میں فقہاء کرام یہ مطلب بتاتے ہیں کہ صرف 10 محرم الحرام کا روزہ نہ رکھا جائے، بلکہ اس کے ساتھ ایک اور روزہ بھی ملا لیا جائے، یعنی محرم الحرام کے 9 اور 10 تاریخ کا روزہ رکھے، یا 10 اور 11 تاریخ کا روزہ رکھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روزے کے حوالے سے ارشاد فرمایا، جو شخص عاشورہ کا روزہ رکھے، مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید ہے
کہ اس کے پچھلے ایک سال کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ فقہاء کرام نے گناہوں کی معافی کے حوالے سے یہ وضاحت فرمائی ہے کہ ان سے مراد اللہ تعالیٰ کی چھوٹی چھوٹی نافرمانیاں ہیں۔ بڑے بڑے گناہ تو خود قرآن و حدیث کی تصریح کے مطابق بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتے۔ جہاں تک اللہ کے بندوں کے حقوق غصب کرنے کا تعلق ہے، وہ صاحب حق کے معاف کیے بغیر معاف نہیں ہوتے۔ بعض روایات میں اس دن کے حوالے سے یہ بات ملتی ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے اہل خانہ پر عام دنوں کے مقابلے میں اپنی استطاعت کے مطابق بہتر کھانے کا انتظام کرے تو اللہ تعالیٰ پورا ایک سال اس کے رزق میں برکت عطا فرمائے گا۔ تو ان روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کی مشابہت سے بچنے کے لیے اس دن کے روزے کے ساتھ نوے محرم کا روزہ رکھنے کا ارادہ ظاہر فرمایا تھا۔ چنانچہ صحیح مسلم کی روایت ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کا روزہ رکھا اور لوگوں کو رکھنے کا حکم دیا تو لوگوں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو ایسا دین ہے جس کی یہود و نصارہ بڑی تعظیم کرتے ہیں۔ تو آپ نے یہ سن کر فرمایا کہ آئندہ سال انشاءاللہ ہم 10 محرم کے ساتھ 9 محرم کا روزہ بھی رکھیں گے۔ اگلا سال آنے سے قبل آپ وفات پا گئے۔ ایک روایت میں ذکر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہود 10 محرم کا روزہ رکھتے ہیں، تم ان کی مخالفت کرو اور اس کے ساتھ 9 تاریخ کا روزہ بھی رکھو۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عاشورہ کے روزے کا حکم فرماتے ہیں، مگر جب رمضان فرض ہو گیا تو فرماتے تھے جو شخص چاہے روزہ رکھے، جو چاہے افطار کرے۔ اور مسند احمد کی ایک روایت میں 11 محرم کا ذکر بھی ملتا ہے، یعنی 9 محرم یا 11 محرم۔ قرآن اور احادیث کی روشنی میں ہمیں یہ بات پتہ چل جاتی ہے کہ اللہ رب العزت نے اس مہینے کو، یعنی کہ محرم الحرام کو، حرمت والا مہینہ قرار دیا ہے، اور ہر وہ مہینہ جو حرمت والا مہینہ ہوتا ہے اس کی خاصی فضیلت بیان ہو جاتی ہے۔ اور ہمیں یہ بھی بات پتہ چل جاتی ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنے رسول کے ذریعے سے ہم تک یہ بات پہنچائی کہ اس مہینے میں نیک اعمال کی تعداد کو بڑھانا چاہیے اور اپنے اہل و عیال کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے اور ان کے لیے دسترخوان کو کسادہ کرنا چاہیے، تاکہ اللہ رب العزت یہی معاملہ ہمارے ساتھ کئی گنا بڑھا کر کے کرے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس مہینے کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کی فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے محنت اور مشقت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔